अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। बहुत शुक्रिया, आप चैनल को सपोर्ट कर रहे हैं। लाइक सब्सक्राइब शेयर सब कुछ करें, और कुछ नहीं होता तो शेयर ही कर दें। चलें, कमेंट ज़रूर करें। बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, पाकिस्तान के अंदर इस वक्त में तीन बड़ी खबरें चल रही हैं। तो चीनी का बहरान कैसे पैदा हुआ, जबकि पिछले 2 साल के अंदर इस चीज़ के ऊपर काफ़ी हद तक काबू पा लिया गया था। और मैं आपको बड़ी इंटरेस्टिंग और अंदर की खबर बताऊंगा। ये खबर जो बाहर आएगी कम से कम 2 से 3 वीक के बाद आएगी। अच्छा, उसके साथ साथ हम देखते हैं कि एक डॉलर का बहरान आता है, फ्लक्चुएशन आती है, और उसमें हेजिंग होती है, यानी कि एक्स्ट्रा पैसा कमाया जाता है। और फिर उसके साथ साथ हमें ये पता लगता है कि हुकूमत के और इस्टेब्लिशमेंट के जो मामलात हैं वो कुछ आपस में इख्तलाफात या उसमें इख्तलाफी राय जो ना पाई जाती है इस्टेब्लिशमेंट के अंदर। और ये जो खबर निकाली है वो सुहेल वड़ाइच साहब ने निकाली है, और उनका बड़ा ज़बरदस्त कॉलम है। और उनकी जो खबर है वो उनके मायनों में बिल्कुल दुरुस्त है, उसके जो नए मायने पे नाए जा रहे हैं वो कुछ और हैं। देखिए, अब मैं इसका जो ना जो खबर के पीछे जो असल खबर है ना उसको मैं आपके सामने बयान करता हूँ। जब ये रेयर अर्थ मेटल्स एंड मिनरल्स की बात आई, तो इससे पहले ये खबर जो उनसी थी चल रही थी रेयर अर्थ मेटल्स की और मिनरल्स की। तो ये तकरीबन आप कह लें कि 6 7 8 माह से मार्केट में थी। इसका नजम सेठी साहब ने भी जिक्र किया, इसमें और भी लोगों ने जिक्र किया खबरों की हद तक। वैसे जो ना इसके जो आप कह लें कि सर्वेज वगैरह वो चल रहे थे, और इसकी अफादियत के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ बार बार, और बहुत सारे लोग बता चुके हुए हैं कि फ्यूचर है ही इसी कहीं। ऐसी गाड़ी अगर आपको मिले जो बहुत ही लग्जरी गाड़ी हो, मौजूदा वक्त की, मैं किसी गाड़ी का नाम नहीं लेता, उसकी कीमत हो आपके पास 7 करोड़ रुपए, ठीक है, और आपकी हैसियत भी है कि आप ले सकते हैं, और वही गाड़ी आपको मिले 10 करोड़ रुपए की, ठीक है, उसी के साथ की खड़ी हुई हो, लेकिन उसमें आपको पेट्रोल ना डलवाना पड़े। उसमें बस ये हो कि वो खुद ब खुद जो है ना अपने आप को सोलर से चार्ज कर लेती है, और गाड़ी की पिकअप और हर चीज़ जो सी है ना वो सुपर पेट्रोल से भी बेहतरीन है। तो आप कौन सी लेंगे, 7 करोड़ वाली या 10 करोड़ वाली? और लग्जरी जो है ना वो क्लास बिल्कुल एक जैसी हो, बल्कि जो 10 करोड़ वाली हो उसकी पिकअप उससे ज़्यादा बेहतर हो, और पेट्रोल भी ना डलवाना पड़े। सिर्फ उसकी मेंटेनेंस जो है ना महीने में 2 महीने में एक दफ़ा, और वो भी बिल्कुल माइनरली जो है ना मेंटेनेंस हो के गए और चेक करवाया, और आधे घंटे में 15 मिनट में आपको गाड़ी दोबारा हवाले कर दी गई। सर्विस कराओ, मौज करो, और मौज ही मौजा। तो ये दौर, ये वक्त आने वाला है। टेक्नोलॉजी इस तरफ जा रही है, ये एक्सपेरिमेंटली चल रही है, लेकिन उसके लिए जो है उसकी जो जो बैटरीज हैं, जो उसकी पावर जहाँ से लेती हैं, उसको कवर करने के लिए जिन मेटल्स की ज़रूरत है उसको रेयर अर्थ मेटल्स कहते हैं, ठीक है। और उसको उसकी पावर को प्रोवाइड करने के लिए जो मिनरल्स चाहिए होते हैं वो उसको रेयर अर्थ मिनरल्स कहा जाता है। अच्छा, ये चीज़ जो है ना हमारे सामने मौजूद है, लेकिन जो इस वक्त की सूरत हाल है उसके अंदर मैं आपको ये बता सकता हूँ कि ये तो एक तरफ है। अच्छा, पीछे कहानी क्या चल रही है, ये सारी फिल्म मैं आपको बार बार बता चुका, बहुत सारे लोग बार बार बता चुके, लेकिन पीछे कहानी क्या चल रही है। चाइनीज़ ने ये बात कही है कि पाकिस्तान के अंदर अगर आप कहते हैं कि मार्केट बने, पाकिस्तान मुआशी मरकज़ बने इस खत्ते का, और यहीं से ट्रेडिंग हो, यहीं पे सारे मामलात हों, और ओपनली सब कुछ हो, तो उसी हिसाब से यहाँ की मार्केट को आप डेवलप करें। इसीलिए क्रिप्टो करेंसी की यहाँ पर यानी कि आप समझ लें कि ट्रेड शुरू हो रही है। इसी तरीके से ओपन मार्केट यहाँ पे जो है करेंसी की वो भी शुरू होगी। इसी तरीके से आप देखेंगे कि प्रीशियस मेटल, सोना, चांदी, प्लेडियम की ये मार्केट बनेगी जहाँ पे ओपनली लेन देन हो रही होगी, और वो पूरी की पूरी मार्केट जो है ना वो अपना रेट नहीं होगा, वो इंटरनेशनल रेट होगा। देखेंगे, अगर आप इंटरनेशनल मार्केट को देखें तो न्यूयॉर्क लीड करता है, उसके बाद लंदन फिक्स ये चल रहा होता है, उसके बाद कभी कभी जो है ना अगर आप देखेंगे कि हांगकांग शंघाई का इसका प्रेशर नजर आता है। ये ओपन मार्केट है, पाकिस्तान सिर्फ उसको देख के अपना रेट बना रहा होता है। तो इसी तरीके से पाकिस्तान भी अपनी मार्केट बनाएगा, और फिर जब वो मेटल्स जो यहीं के ट्रेड के होंगे और यहीं की अपना उसकी आप कह रहे हैं प्रोडक्शन होगी, तो उसमें उसकी ज़्यादा अहमियत होगी। अब
یہ بات آپ ذہن میں رکھیں کہ یہ ایسی خبریں کیوں آ رہی ہیں اور ایسا زور کیوں لگ رہا ہے. ایک پاکستان کے اندر بیہائنڈ دی اسکرین نا نیٹ ورکس چل رہے ہیں, ڈاکٹرنس چل رہی ہیں, مافیاز سرگرم ہیں. تو وہ مافیاز جو ہیں نا ایک دم سرگرم ہوئے ہیں. انہوں نے پاکستان کے اندر یہ جو ایک بہترین قسم کی ایک بیلنسڈ موجودہ وقت میں جو ایک حکومت کی ضرورت ہے, جس میں اسٹیبلشمنٹ بھی ہے اور جس میں پارلیمنٹ بھی ہے, جس میں حکومت بھی ہے, اپوزیشن بھی ہے, سارے مل کر کام کر رہے ہیں, ماں سوائے وہ 2-3 گروپس جو ہمارے سامنے ہیں بالکل, جیسے BLA ہے, جیسے طالبان ہے, جیسے PTI ہے. یہ جس کام کے اوپر لگے ہوئے ہیں کہ بس پاکستان کے اندر انتشار, بیڑا غرق اور ہر نقصان کے اوپر ان کا خوش ہونا, یہ ان کو چھوڑ کے باقی سارے متفق ہیں کہ کسی طریقے سے اس نظام کو درست کر لیا جائے اور پاکستان کی ترقی اور خوشحالی ہو, اور اس کے تمام اثرات جو ہیں نا پاکستان کی عوام کے اوپر ہیں. یعنی کہ یہ ہر وقت پاکستان کی عوام کے اوپر نزلہ گرنا, یہ چیز بند ہو. تو یہ متفق ہیں. اب اس کو گڑبڑ کیسے کی جا سکتی ہے, وہ گڑبڑ اس وقت میں شروع ہوئی ہے. چینی مافیا نے اپنا یعنی کہ ہاتھ دکھایا ہے, ان کو پش کیا گیا ایسے کر لو ایسے کر لو. تو میں نے آپ کو بالکل سٹارٹنگ میں بتایا تھا کہ جب حکومت نے 5 ارب روپے کی سبسڈی کا اعلان کیا تو اس وقت میں یہ بات کی گئی اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر کی گئی کہ یہ اب ایک گروپ جو اندر فائدہ اٹھائے گا. اس کے اندر طاقتور بھی ہیں اور اس کے اندر پولیٹیشنز بھی ہیں. تو جو پیچھے ہیں طاقتور جو لوگ ہیں, اصل بینیفیشر وہ ہیں, اور انہی کی وجہ سے یہ سارا پلان ہوا ہے. تو یہ بات ہوئی کہ ٹھیک ہے, جیسے ہی یہ پلان یہ اپنا ایگزیکیوٹ کریں گے, جیسے ہی یہ اربوں روپے جو نا نکالے جائیں گے مارکیٹ سے, ہم ان کے اوپر ہاتھ ڈال دیں گے, اس میں جو مرضی ہوں. وہ زرداری صاحب ہوں, وہ شریف فیملی کے اگر لوگ ہیں, وہ چودھری فیملی کے لوگ ہیں, وہ وڑائچ ہیں, وہ جو مرضی ہیں, جس مرضی خاندان کی ہیں, اور جو طاقتور ہیں وہ سب سے پہلے ہیں. کہ سب کو پتا ہے کہ کسی بھی شوگر مل کے پیچھے, کسی بھی انڈسٹری کے پیچھے کن کی انویسٹمنٹ ہے. نام کسی اور کا چل رہا ہے, یعنی کہ وہ ہے 50%, وہ 40% پہ ہیں, باقی کی انویسٹمنٹ جن کی ہے ان سب کے نام ہیں. تو پتہ ہے یہ سب کوئی چھپے ہوئے نہیں ہیں, اور وہ ایسا بھی نہیں ہے کہ وہ بالکل ہی 2 نمبر ہیں. وہ باقاعدہ اپنا ٹیکس کے اندر شمار ہے, ان کی انویسٹمنٹ کاؤنٹ ہوتی ہے, لیکن ان کے شیئرز اتنے مارکیٹ میں شو نہیں ہو رہے ہوتے, نام نہیں آ رہا ہوتا, پروفٹ ان کو پورا جا رہا ہوتا. تو یہ میں آپ کو وضاحت کے ساتھ بتاؤں, یہ جو اس وقت میں کشمکش نظر آ رہی ہے, یہ پاکستان کی اندر کی جو گند ہے نا اس کی پیدا کرتا ہے, لیکن اس کے اوپر ہاتھ بہت بڑا پڑا ہوا ہے اس وقت میں. شہباز شریف صاحب انتہائی ایکٹیو ہیں, انہوں نے کہا کہ نہیں, یہ چینی مافیا کے اوپر ہم ہاتھ ڈال کے رہیں گے. حالانکہ یہ بات میں نے آپ کو بہت پہلے بتا دی تھی, آج سے 2 ہفتے پہلے بتا دی تھی جب یہ بحران شروع ہوا, کہ یہ اس کے اوپر ہاتھ پڑے گا ہی پڑے گا, کیونکہ انہوں نے کام کر کے نا بینیفٹ نکالنا ہے. یعنی کہ اس وقت میں کیا صورتحال ہے کہ چینی لینے کے لیے آپ جائیں گے پنڈی میں, اسلام آباد میں, تو آپ کو بتایا جائے گا کہ جناب فلانا بندہ کھڑا ہوا ہے, اس کو پیسے دو, چینی لے لو. وہ وہیں پہ آپ کو جو ہے نا دکان کے باہری شکل سے بھی جانتا ہے, محلے کا بھی ہے, اس کو آپ پیسے پکڑائیں گے 200 روپے کلو کے حساب سے, اور وہ چینی کا تھیلا آپ کو پکڑا دے گا. 1000 روپے دیں گے, وہ 5 کلو کا تھیلا دے دے گا, آپ لے کے گھر کو چلے جائیں گے. 2 کلو چینی چاہیے, 400 پکڑائیں گے, وہ 2 کلو کا آپ کو پیکٹ دے دے گا, آپ گھر چلے جائیں گے. دکان پہ ڈائریکٹ نہیں مل رہی, یعنی کہ اس طریقے سے مل رہی ہے. یہ ایگزیکٹلی وہ طریقہ ہے جو عمران خان کی حکومت میں جس طریقے سے پیٹرول پمپوں کے اوپر ہی, پیٹرول پمپوں کی سائڈ پہ کھڑے ہوئے جو بچے تھے وہ کہتے تھے کہ اچھا 10 لیٹر کی یہ پیکنگ ہے, 5 لیٹر کی یہ پیکنگ ہے, اتنے پیسے دو. پیٹرول پمپ پہ پیٹرول موجود نہیں ہوتا تھا, اور لمبی جو ہے نا یہی صورتحال نظر آ رہی ہے. لیکن وہ صورتحال کچھ اور تھی, یہ صورتحال کچھ اور ہے. یہاں پر جو ہے نا ایک ہاتھ پڑا ہوا ہے, یہ جانا جا رہا ہے کہ یہ مال جا کس طرف سے رہا ہے. جا تو رہا ہے لیکن ان کے اوپر ہاتھ پڑنے والا ہے, یعنی کہ مقابلہ سخت ہے. اور یہ کیوں ہے یہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ پاکستان کو ایک ایسی مارکیٹ بنانا ہے جیسے کہ ہمیں ہانگ کانگ نظر آتی ہے, جیسے کہ ہمیں ایک چھوٹی سی ایک مثال نظر آتی تھی دبئی کہ ڈیوٹی فری شاپس وغیرہ ہمیں نظر آتی تھی. ڈیوٹی فری نہیں ہوتی تھی لیکن نام تھا ڈیوٹی فری کا, پروفٹ بہت بڑا ہوتا تھا اگر ڈیوٹی نہیں ہوتی تھی تو یہ چیز جو ہے نا ہمیں نظر آتی ہے کہ پاکستان کو ایسی مارکیٹ ایک بنایا جا رہا ہے. اس کے بعد ہی جو ہے نا بڑے پیمانے پہ انویسٹمنٹ پاکستان کی مارکیٹ میں نظر آئے گی, اور جس کا ٹوٹل فائدہ جو ہے یا اصل فائدہ جو ہے وہ پاکستان کی عوام کو ہوگا. بہت شکریہ جی, اللہ حافظ.